پڑھتے ہیں، جی سی یو لاہور سے محمد احمد رضا۔
University of Gujarat se Anand Yusuf. University of Gujarat se Rabia Mushtaq. University of Gujarat se Abida Riyas. University of Gujarat se Mehak Fatima. University of Gujarat se Gulshan Ashraf. University of Gujarat se Asmat Batul. University of Gujarat se Muhammad Amanullah. Baki beto aur betiyon ko counter se jo hai unke laptop jo hai wo mil jayenge. صاحب سکندر کوندر صاحب
شفقت محبوب صاحب طارق رزبی صاحب اساتذہ کرام میرے عزیز طلبا و طالبات بزرگوں دوستو بھائیو السلام علیکم آج بہت خوشی کا موقع ہے کہ آپ کو آپ کی محنت کا پھل دیا جا رہا ہے اور کسی کی سفارش کسی کی ریکمنڈیشن کے بغیر جو ہے آج آپ کو حق جو ہے وہ آپ کا مل رہا ہے میں صرف یہ سمجھتا ہوں کہ اس موقع پر جہاں پر آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں آپ سے زیادہ حتیٰ وہ آپ کے بزرگ ہیں کہ جب رات کو بتی جاتی تھی تو وہ موم بتی جلا رہے تھے کہ میرا بیٹا بیٹی پڑھ رہا ہے جب آپ کو تھوڑی سی اونگ آتی تھی تو وہ آپ کو کافی کا کپ اپنی نیند توڑ کر پیش کرتا تھا تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آج جب آپ گھر جائیں اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ تو اپنے ماں باپ کے قدموں کے اندر بیٹھ کر ان کا شکریہ ادا کریں میرے عزیز طلبا و طالبات میں سمجھتا ہوں کہ یہ ماں باپ کی دولت جو ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے اور یہ میں نے نہیں کہا کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ بدقسمت ہے وہ شخص جس کو ماں باپ کی دولت اس کی زندگی میں ملی اور جنت نہ پا سکا تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ان دو لوگوں کی دعائیں جو ہیں ان کا بڑا اثر ہوتا ہے ہماری کامیابی میں ہم جہاں بھی پہنچ جائیں ان کی دعائیں جو ہیں وہ میراث ہوتی ہیں اور آٹھ سال جب میرے خاندان کو میرا وطن کر دیا گیا آٹھ سال کا عرصہ ایک طویل عرصہ ہوتا ہے ہر سال دو عیدیں آتی ہیں سولہ عیدیں میں نے اپنے ماں باپ کے بغیر گزاری اور کئی مرتبہ جب اشارے پر ٹریفک رکتی ہے گاڑی رکتی ہے تو سردی میں اپنا جو ہے نا وہ موٹر سائیکل پر سوار خواتین اپنے بچوں کو اپنے سینے سے لگائے جب میں دیکھتا تھا تو میں یہ دل میں خیال کرتا تھا اپنے رب سے دعا کرتا تھا کب موقع آیا کہ میں بھی کسی عید کو اپنے ماں باپ کے گلے لگوں گا تو اسی انتظار میں سولہ عیدیں گزر گئی تو میں آپ کو کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ آج پیسے کی دوڑ میں سیاست کی دوڑ میں کچھ بننے کی دوڑ میں ہم اپنی اس دولت کو اتنا وقت نہیں دے سکتے جتنا ہمیں دینا چاہیے تو ہمیں آج اس بات کا ارادہ کرنا چاہیے دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہ نوجوان طلبا و طالبات یہ پاکستان کا مستقبل ہے اس میں کوئی شک نہیں اور ہم آج جب یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف تو وسائل کی بھرمار ہے لوگ بڑی بڑی گاڑیوں میں بٹھا کر اپنے بچوں کو اسکول کالجز بھیجتے ہیں کوئی برطانیہ پڑھ رہا ہے کوئی امریکہ پڑھ رہا ہے اور ان کو اپنے وسائل کی فکر نہیں ان کو یہ فکر نہیں کہ ہم نے کھانا کہاں سے کھانا ہے ہم نے اپنا پیٹ کاٹ کر اپنا جو ہے غریب گھرانے کی بچے کو کس طرح پڑھانا ہے اس طرف کوئی کمی نہیں لیکن میں بھی پچھلے سال لندن گیا ہوا تھا اور وہاں پر ہاؤس آف کامنس جو ان کا قومی اسمبلی آپ کہیں وہاں پر جب میں گیا تو انہوں نے ایک زہرانہ دیا اور اس زہرانے میں کوئی اور رقم نہیں تھا اسی پاکستان کی بیٹے بیٹیاں جو ستائیس
ممالک کی یونیورسٹیز کا دورہ کر کے آئی تھی پنجاب حکومت نے کو بھجوایا تھا وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی اور مجھے اس میں بڑا فخر ہوا کہ آج یہ تبدیلی کی طرح کہ ارب پتی کروڑ پتی کے تو لوگ بچے پڑھ جاتے ہیں لیکن جب منڈی بھاؤنی کی رحیم یار خان کی بہاولت سے جو بچے بچیاں اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے پنجاب حکومت خرچے پہ باہر جا کر یونیورسٹیز کا دورہ کرتے ہیں تو یہ تبدیلی کی طرح ایک اور بات میں آپ سے اپنی ذاتی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک دن میں مری میں گورنر ہاؤس میں ٹھہرا ہوا تھا اور مجھے کال آئی کہ آپ کو گورنر ہاؤس خالی کرنا پڑے گا تو میں نے کہا جی جناب کیا بات ہو گئی کہ کیوں مجھے یہاں سے جانا پڑے گا انہوں نے کہا جی کہ پنجاب کے وزیر نے یہ کہا ہے کہ جو بچوں نے میرٹ میں اچھے نمبر حاصل کیے ہیں ان کو یہاں پہ ٹھہرنا ہے اور آپ کو یہاں سے جانا ہے تو شاید مجھے اچھا لگتا مجھے برا لگتا کہ وزیر اعظم کا بیٹا جو ہے وہ ٹھہرا ہے اس کو جانا پڑا ہے یقین مانے میں اپنے اللہ کو حاضر ناظر جان تک کہتا ہوں کہ یہ روایت ٹوٹنی چاہیے حمزہ شہباز اگر وزیر اعظم کا بیٹا ہے تو اس کو سرخاب کے پر نہیں لگے ہوئے یہ 10 کروڑ سے زیادہ نوجوان بچے بچے جو پاکستان کا مستقبل ہے یہ پاکستان کے لیے زیادہ قیمتی ہوگی عملی قدم ہے کہ وہ لوگ جو اپنے بچوں کو لاہور کا کرایہ نہیں دے سکتے وہ ماں باپ جن کے خواب اتنے ہی سچے ہیں جن کی آنکھوں میں اتنی ہی انتظار ہے کہ ہمارے بچے بھی ایک دن بڑے ہو کر ڈاکٹر بن کر انجینئر بن کر لائر بن کر ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنیں گے لیکن ان کے پاس ان خوابوں کو شرمندہ تعمیر کرنے کے لیے وسائل نہیں اسی بات کو سامنے رکھ کر 8 ارب روپے کا فنڈ قائم کیا گیا اور وہ 30,000 اہم بچے بچیاں اس فنڈ سے مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں یہ میاں محمد شہباز شریف کی حکومت نے ایک ایسا کام کیا جس سے احساس پیدا ہو میں یہ نہیں کہتا کہ پنجاب کے سارے سکولوں میں پوری پوری چیزیں مہیا کر دی گئی لیکن یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ایجوکیشن کالج صرف ایک کالج ہے جہاں پر امیر بچوں میں دوڑ لگی ہوتی ہے کہ ہمارا بیٹا بھی وہاں پہ جائے گا ہمارا بیٹا بھی وہاں پہ جائے گا ہم سے 10 لاکھ ڈونیشن لے لیں لیکن ہمارے بچوں کو وہاں بھرتی کر لیں اور عام بچوں عام ماں باپ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے کہ یہ ایجوکیشن کالج میں بچے پڑھتے ہیں آج اگر اربوں روپے سے 4 اپنا جو کالجز کے جو دانش اسکول ہیں یہ اگر بن رہے ہیں تو کم از کم یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ کروڑ پتی اور ارب پتی بچوں کا حق نہیں ایشین کالج پہ ایشین کالج میں کہ جیسے بلکہ ان سے معیار سے بہتر کالجز میں عام بچے بچے بلانے کا کام سیاسی بھاشن آج نہیں دینا چاہتا میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 64 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو بڑے ہوئے اور میرے جیسے کئی آتے ہوں گے تقریر کر کے چلے جاتے ہوں اور آپ تالیاں بجا کر اپنے دلوں میں امید کی کرن پیدا کر کے گھر کو جاتے ہیں اور ہوتا کچھ نہیں ہم نے سیاست کو بدلنا ہے ہم نے ان سیاستدانوں کا ان کی زندگی تنگ کرنی جو صرف زبانی کے مقاصد پر سیاست کرتے ہیں آج اللہ کے فضل و کرم سے جو چیزیں آپ کو سامنے نظر آ رہی اور جو تبدیلی کا نعرہ لگانے والے ہیں میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ اپنے دل سے پوچھیں کہ کیا جب پورے ریجن میں ساؤتھ ایسٹ ایشیا ریجن میں جب بارڈر پہ کہیں نہیں بنی
اس وقت پاکستان آپ کے پاکستان میں موٹر وے بن چکی تھی. کیا یہ تقریر نہیں؟ کیا اس کے نام تقریر نہیں؟ کیا آج در در کشکول لے کے جاتے ہیں اور اپنا جو ہے وہ ہندوستان کے تلے میٹھے کرتے ہیں کہ آئیے ہم سے بات کریں, کشمیر پر بات کریں, پانی کے ایشو ہم سے بات کریں. کیا عزت اس وقت نہیں تھی کہ جب دائیں بازو کی جماعت کا وزیر اعظم واجپائی خود چل کر لاہور آیا تھا اور میدان پاکستان کے سائے بنے اس بات کا آدھا کیا کہ کشمیر ایشو ہے, ہم برابری کے ساتھ مل بیٹھ کر اس ایشو کو حل کریں گے. کیا عزت اس میں نہیں تھی؟ زبانی جمع خرچ کر کے اخباروں میں بیان مار کر چپ ہو کر بیٹھ جاتے ہیں, اگلے دن پھر ڈرون گرتا ہے. کیا یہ عزت ہے؟ پاکستان کی عزت کیسے ہوگی؟ کیا پاکستان کی عزت تب تھی کہ جب ہندوستان میں چار دھماکے کیے تو پوری دنیا نے کہا پاکستان کو کہ اینڈ دھماکے نہ کرو, ہم آپ کی حکومت کو سیاسی سپورٹ بھی دیں گے, آپ کو اربوں ڈالر بھی دیں گے. لیکن اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے کہا تھا مجھے اربوں ڈالر نہیں چاہیے, مجھے پاکستان کا وقار عظیم ہے, میں اگر انڈیا نے چار دھماکے کیے میں پانچ دھماکے کر سکتا ہوں. آج دل اڑتا ہے, دل جلتا ہے کہ جب لوڈ شیڈنگ کو دیکھو, انمپلائمنٹ بے روزگاری کو دیکھو, غربت کو دیکھو, مہنگائی کو دیکھو, اور دوسری طرف ہر روز نت نئے کرپشن کے کیسز سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سے, چاہے وہ پی آئی اے ہے, چاہے وہ اسٹیل مل ہے, چاہے وہ حاجیوں کی بد دعائیں, انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی لوٹ لیا گیا. تو میری بات اتنی ہے کہ وہ بھی دور تھا جب ایک ڈکٹیٹر آ کر بیٹھ گیا تھا, میرے خاندان کو جنوادن کر دیا گیا تھا, 8 سال میرے خاندان کا احساس ہوتا رہا, 4-4 گھنٹے مجھے دفتر کے باہر بٹھا دیتے تھے کہ آپ کے والد کی حکومت خیرام احساس کر رہی ہوں کہ آپ کے دایا 2.5 سال وزیر اعظم رہے, 2.5 سال آپ کے والد وزیر اعظم رہے. میں آپ کو یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے آج بھی اس بات کو یاد رکھتا ہوں, اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ایک دن آیا 8 سال بعد کسی مشرف کا اپوائنٹ کرتا چیئرمین اسلام بیرو, اس نے اپنے دفتر بڑھایا, باقی سب کو باہر نکال دیا. اس نے مجھے کہا کہ دیکھیے حمزہ شہباز, آج اپنے والد کو بتانا کہ 8 سال ہو گئے ہر فائل کی چھان بین کر لی ہم نے. مشرف نے کہا